السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، جناب صدر، معزز علماء اکرام اور عزیز ساتھیو، میری تقریر کا موضوع ہے قرآن کریم کی فضیلت. حضرات، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سب سے بہتر وہ شخص ہے جو قرآن کریم کو سیکھے اور سکھائے. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، من قرأ القرآن وعمل بما فيه ألبس والداه تاجا يوم القيامة ضوءه أحسن من ضوء الشمس. جس شخص نے قرآن کریم کو پڑھا اور اس کی تعلیمات پر عمل کیا تو کل قیامت کے دن اس کے والدین کو ایک ایسا تاج پہنایا جائے گا جس کی روشنی سورج کی روشنی سے زیادہ ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.